درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر. اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل فرجهم. جب بھی ہم دین کی بات کرتے ہیں اور دین کے احکام کو بیان کرتے ہیں تو دین کے اندر فوری طور پہ ہم سب کو سمجھ میں آتا ہے دو حصے ہوتے ہیں. ایک دین کا وہ حصہ ہوتا ہے جس کا تعلق ہمارے ظاہر سے ہے, اور ایک دین کا وہ حصہ ہوتا ہے جس کا تعلق ہمارے باطن سے ہے. تو مثال کے طور پر ہم لوگوں سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ کہ میں وضو کیسے کروں, پانی کہاں پہ ڈالوں, اس کا تعلق دین کے ظاہر سے ہے کہ مثلا میں چہرے پہ پانی ڈالوں گا, ہاتھ پہ پانی ڈالوں گا, مسح کروں گا. اس کا باطن کیا ہے؟ تو اس کا باطن یہ ہے کہ مثلا جب میں چہرے پہ پانی ڈالنے لگوں تو اہل بیت نے ہمیں کہا کیا دعا پڑھو, کہا دعا کرو کہ خدایا قیامت کے دن جب چہرے سیاہ پڑ رہے ہوں تو میرے چہرے کو نورانی کر دے. پانی ڈالتے وقت یہ کہو, سیدھے ہاتھ کے اوپر پانی ڈالوں تو کیا کروں؟ اب ایک اس کی ظاہر کی ڈیٹیل ہے کہ مثلا آپ نے کونی سے ڈالنا ہے, اوپر سے نیچے کرنا ہے, کسی جگہ سے پانی بچنا نہیں چاہیے, یہ سب اس کی ظاہر کی ڈیٹیلز ہیں, بہت امپورٹنٹ ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ تم دعا مانگو کہ خدا میرے نام اعمال کو میرے سیدھے ہاتھ میں دے دا. اچھا, اب ہم فوراً سمجھ جاتے ہیں کہ بھائی ایک تو وہ ہے جو ظاہر سے ہے, میری باڈی سے ہے, پانی سے ہے. اچھا, دوسرے جو جملے چل رہے ہیں ان میں پانی کا کوئی تذکرہ نہیں آ رہا, ان میں باڈی کا بھی کوئی تذکرہ نہیں آ رہا ہے, سب کا سب سمبولک ہے. مثال کے طور پر جب پاؤں کے اوپر مسا کرے تو دعا کرے کہ خدایا پلِ صراط پر میری قدموں کو مضبوط کر دے. جب پلِ صراط دنیا میں ہے یا آخرت میں ہے؟ آخرت میں. بار بار چیزیں ظاہر سے باطن کی طرف ریفر ہو رہی ہوتی ہیں. یہ دین کے دو پہلو ہیں. اچھا, جس طرح یہ دو مسئلے ہیں, ظاہر کا تعلق ہے, باطن کا تعلق ہے. اچھا, کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ اگر کسی کا ظاہر اچھا ہو تو باطن بھی اچھا ہوگا, نہیں, کوئی گارنٹی نہیں. ہاں, اچھا ہے ظاہر کو اچھا کرے تاکہ باطن بھی اچھا ہو جائے, لیکن گارنٹیڈ نہیں ہے. باطن کا تعلق کس چیز سے؟ باطن کا تعلق ہم کہتے ہیں نیت سے, جو کچھ وہ اپنے ذہن میں سوچ رہا ہے اس سے. اور دین مسلسل یہ کام کرتا ہے کہ ہمارے لیے باطن کو بار بار بیان کرتا ہے. اب یہاں پہ ایک چھوٹا سا ایک بیان ہے, اور اس کو میں بیان کو استعمال کرتے ہوئے اپنی بات کو آگے بڑھاؤں گا. درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر. صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج. دین ہمیں کچھ چیزیں ایسی سکھاتا ہے جو اگر دین نہ سکھاتا شاید بہت ہزار سال کے بعد, دو ہزار سال کے بعد, مدت کے بعد انسان کو خود بھی کچھ سمجھ میں آ جاتا. مثلا دین نے ہمیں سکھایا سچ بولو, ابھی دنیا کو سمجھ میں آتا ہے یا نہیں آتا ہے؟ دنیا کو بھی سمجھ میں آتا ہے, سچ بولو. دین نے ہم سے کہا صفائی نصف ایمان ہے, دنیا کو بھی سمجھ میں آتا ہے یا نہیں آتا ہے؟ دنیا کو بھی سمجھ میں آتا ہے صفائی نصف ایمان, وہ کہتے ہیں ہاں بھائی صفائی امپورٹنٹ ہے. تو کچھ چیزیں دین ہمیں ایسی سکھاتا ہے جو انسان کی عقل بھی بہت سالوں کے بعد سمجھ جاتی. البتہ یہ میں بتا دوں کہ آپ کو بھی پتا ہے کہ جو لوگ اب کہہ رہے ہیں کہ صفائی اچھی چیز ہے دین کے بغیر, ان کو یہ کہتے ہوئے زیادہ عرصہ نہیں لگا ہے ابھی, ان کو 100-200 سال لگے ہیں ابھی, اور باقی جو پیچھے کی مدت تھی ان کے نزدیک صفائی کی کوئی ویلیو نہیں تھی. اور میں ایک ڈسکرپشن دیکھ رہا تھا جس میں کسی یورپین نے مسلمانوں کو ڈسکرائب کیا تھا, تو وہ کہتا تھا یہ مسلمان بہت صاف ستھرے ہوتے ہیں, ان کے کپڑے ایسے ہوتے ہیں, یہ لوگ اپنے چہرے پہ سے پسینہ صاف کرتے رہتے ہیں. تو وہ تعجب سے بتا رہا تھا کہ پوری دنیا میں نہیں ہوتا, یہ صرف مسلمان کرتے ہیں. ابھی کیس الٹا ہوتا جا رہا ہے, ایک علیحدہ مشکل ہماری. تو کچھ چیزیں دین ایسی دیتا ہے جو ہم لوگوں کو دین بتاتا ہے, دین نہ بھی بتاتا اپنی عقل لڑاتے ہیں, ہزار سال کے بعد, 2000 سال کے بعد سیکھ لیتے. کچھ چیزیں دین ایسی دیتا ہے جو انسان لاکھ سال بھی لڑائے عقل نہیں سیکھ پائے گا, نہیں سیکھ سکے گا. وہ چیزیں کون سی چیزیں ہیں؟ وہ چیزیں زیادہ تر وہ ہیں جن کا تعلق باطن سے ہے. اگر دین نہ بتاتا ہم سیکھ نہیں سکتے تھے. اب میں مولا کا ایک قول آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, بہت خوبصورت قول ہے. یعنی میں نے اپنی زندگی میں جو اقوال سنتا ہوں تو اس میں یہ قول آپ نے بہت دفعہ سنا ہے,
مجھے بہت اچھا لگتا ہے یہ قول. امام کی ذات پہ درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر. اللهم صل على محمد آل محمد. فما الناس نیام اذا ما تنتبه. لوگ سو رہے ہیں جب مریں گے تو جاگ جائیں گے. کتنا خوبصورت قول ہے یہ. اور اس کی جو بہت اچھی خوبصورتی بیوٹی ہے وہ اس کانٹرڈکشن کے اندر ہے جو ہماری انڈرسٹینڈنگ میں اور امام کے قول میں آتی. اب آپ تصور کریں آپ مینہٹن میں کھڑے ہوں, وہاں لوگ جا رہے ہیں آ رہے ہیں, ایک سے ایک ملینر بلینر یہاں سے وہاں جا رہے ہیں, جو وہاں پہ کام کرنے والے ہیں ان کی بھی تنخواہیں ملینز میں ہیں, دنیا کے شارپسٹ لوگ وہاں پر گھوم رہے ہیں, اور مثال کے طور پر دنیا کی ایک ایک کیلکولیشن ان کے سامنے, پتہ نہیں کون کون سی رپورٹس ڈیلی پڑھتے ہیں, اور امام کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ لوگ سو رہے ہیں, یہ سو رہے ہیں. تو ہمارا جیسا آدمی کہے گا مولا یہ دنیا کے سب سے زیادہ ہوشیار انسان ہیں جو یہاں پہ کھڑے ہیں, اتنے ہوشیار ہیں یہ ایک ایک دن میں کہہ کے ملین ڈالر بنا لیتے ہیں, اور امام کیا فرما رہے ہیں؟ سو رہے ہیں. فرمایا جب مریں گے تو جاگ جائیں گے. اچھا اب اس قول کو سمجھنے کی کوشش کرنی پڑے گی, کیونکہ قول اس کا قول ہے جو آسمان کے راستوں کو زمین کے راستوں سے زیادہ جانتا ہے. یا اللہ, اس کا قول ہے یہ. اس کا قول ہے کہ حق جس کے پیچھے جاتا ہے وہ حق کے پیچھے نہیں جاتا, حق اس کے پیچھے جاتا ہے. تو اس کے قول کے اندر سیکنڈ اوپینین نہیں ہے کہ حق کے سوا کچھ نہیں ہوگا, حق ہوگا. اچھا اب انہوں نے فرمایا لوگ سو رہے ہیں مریں گے تو جاگ جائیں گے. جب انسان سو رہا ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ کیا سویا ہوا انسان مرا ہوا ہوتا ہے؟ نہیں, سو رہا ہے اس کا مطلب ہے باڈی تو اس کی الائیو ہے, صرف ایک مشکل ہے اس کی سینسز کام نہیں کر رہی ہیں. ریالٹی کو جو اس کے سراؤنڈنگ میں ہے وہ فیل نہیں کر سکتا ہے. تو مثلا اگر میں سو رہا ہوں اور کوئی آواز نہ نکالے, کوئی میری باڈی کو نہ ہلائے اور پورا گھر اٹھا کے لے جائے, مجھے نہیں پتا چلے گا. ہاں اگر باہر ٹھنڈا ہوا پھر میری باڈی کو ٹھنڈک لگی تو شاید جاگ جاؤں گا, ورنہ مجھے نہیں پتا چلے گا. تو سوتا ہوا انسان کون سا انسان ہے؟ وہ جس کو ریالٹیز کی سینس نہیں بنتی. اور جاگا ہوا انسان کون ہے؟ جس کے بارے میں چانس ہوتا ہے کہ وہ ریالٹیز کو زیادہ آسانی سے سمجھ سکتا ہے. تو امام کیا فرما رہے ہیں؟ تم لوگ جو دنیا میں گھوم رہے ہو نا, تم لوگ ریالٹیز کو پرسیو نہیں کر پا رہے, تم ریالٹیز کو نہیں سمجھ پا رہے. جب مرو گے تو کیا ہوگا؟ جیسے ہی تم مرو گے تمہیں کچھ ایسی آنکھیں ملیں گی جن سے تم ان ریالٹیز کو دیکھ لو گے جن کو ابھی نہیں دیکھ رہے. بہت سادہ سی بات ہے, اگر کوئی مجھ سے کہے بھائی اس کو بتائیں اب کیسے ہو سکتا ہے, بہت سادہ سی بات ہے. ہم لوگ جتنے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں ابھی تو کافی بلینک اسپیس ہے ہم لوگوں کے درمیان, انسانوں کے علاوہ بھی کچھ ہے یہاں پر یا نہیں ہے؟ دیکھا آپ نے؟ کب دیکھیں گے؟ جب مریں گے تو کوئی فرشتہ چھپا نہیں رہے گا, سب سامنے ہوگا. ہم لوگ تو اپنے آپ کو بھی نہیں دیکھ پا رہے, ہم لوگ آئینے میں اپنے آپ کو کیا دیکھتے ہیں؟ باڈی, روح دیکھتے ہیں؟ تو جو اپنے آپ کو نہیں دیکھ پا رہا ہو وہ باقی کو کیا دیکھے گا؟ تو کچھ بھی نہیں دیکھ پا رہے ہم تو بھائی, تو کہانی ایسی چل رہی ہے. تو یہ جو دین کا چیپٹر ہے یہ بڑا خطرناک چیپٹر ہے. دین کہتا ہے تمہاری آنکھوں کے سامنے کچھ ہے اور تمہارے باطن کے اوپر سامنے بھی کچھ ہے. اب اگر تم نے کام کرنا ہے تو ایک کام کرو, اور یہ آئے کریمہ قرآن کریم کی بڑی عجیب آئے کریمہ ہے, فرمایا موتو قبل ان تموتو, مرو اس سے پہلے کہ موت آئے. یہ کون سی موت ہے؟ امام نے فرمایا تھا لوگ سو رہے ہیں جب مریں گے تو جاگیں گے. اچھا کچھ لوگ اپنی فزیکل ڈیتھ پہ مرتے ہیں,
کچھ لوگ اپنی دنیا میں اپنے ارادے سے پہلے مر جاتے ہیں. یہ کون سے لوگ ہیں؟ فزیکل ڈیتھ سے پہلے اپنے ارادے سے مر جاتے ہیں. کیا مطلب مر جاتے ہیں؟ دیکھنا شروع کر دیتے ہیں, وہ اپنے آپ کو الائیو کر لیتے ہیں ایک اور سینس کے اندر. اب یہ بہت بڑا ایک ٹاسک ہے جو ہم لوگوں کے سامنے ہے. ہم میں سے بہت سارے لوگ اس فیلڈ کو کمپٹیشن میں نہیں لے رہے, کہہ رہے ہیں ہمارا معاملہ نہیں ہے. ہمارا معاملہ کیا ہے؟ ہمارا معاملہ کچھ اور ہے. دین کہتا ہے نہیں, تمہارا معاملہ ہے, یہ تمہیں فیس کرنا پڑے گا. اب اس کو کس سینس میں لینا چاہیے, کس طریقے سے سمجھنا چاہیے, تو میں ایک دو باتیں اور آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر, صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج. بس یہ جو ابھی تک بات کہی میں نے آپ سے, وہ یہ کہ بھائی یہاں دو دنیا ہیں. ایک وہ دنیا ہے جو ہمیں سامنے سامنے نظر آتی ہے, ایک وہ دنیا ہے جو اس دنیا کے پیچھے چل رہی ہے. اچھا, ایسا نہیں ہے کہ جب ہم مریں گے تو شروع ہوگی, نہیں, ابھی بھی ہے, ہم دیکھ نہیں پا رہے. ابھی بھی ہے, ہم دیکھ نہیں پا رہے, کیونکہ امام نے یہی فرمایا نا, لوگ سو رہے ہیں, جب مریں گے تو جاگ جائیں گے. ایسا نہیں کہ وہ جو دنیا ہے وہ بند ہوئی بھی ہے. اب ایک اور مسئلہ ہے, میں جو اپنی دنیا میں سٹرگل کر رہا ہوں, کوششیں کرتا ہوں, میری کوششیں ظاہر پر ہوتی ہیں زیادہ تر یا باطن پہ ہوتی ہیں؟ ہم لوگ زیادہ تر ظاہر پہ کوشش کرتے ہیں. اب اس کی ایک مثال اور, تاکہ اور تھوڑا سا یہ تھیوریٹیکل فیس سے ہم باہر آ جائیں. تو جناب علی ایک آدمی تھا, وہ خلیفہ تھا اپنے دور کا, بنی عباس کے خلفاء میں سے تھا, بنی عباس کے خلیفہ. تو اس بنی عباس کے خلیفہ نے اب اس کے دور میں ایک عالم تھا, اس کو بلایا اور عالم کو بلا کر کہا کہ مجھے نصیحت کرو, مجھے نصیحت کرو. اس نے کہا کہ میں نصیحت تو کروں گا, لیکن تم بتاؤ کہ میں تمہیں اس میں سے نصیحت کروں جو میں نے پڑھا ہے, یا اس میں سے نصیحت کروں جو میں نے خود دیکھا ہے. یہ بھی ایک گہرائی کی بات ہے نا, کہ انسان پڑھتا تو بہت کچھ ہے, دیکھتا کم ہے. تو اس نے پوچھا, اس میں سے نصیحت کروں جو پڑھا ہے, یا اس میں سے نصیحت کروں جو دیکھا ہے؟ تو خلیفہ نے کہا, اس میں سے نصیحت کرو جو دیکھا ہے, کیونکہ جو تم پڑھ کے نصیحت کرو گے اس پہ میرا اثر کم ہوگا, میرے اوپر اثر کم ہوگا. جو تم نے دیکھا ہے اس کا میرے اوپر اثر زیادہ ہوگا, تو دیکھے میں سے نصیحت کرو. اس نے کہا ٹھیک ہے. تو اس نے کہا کہ میں نے عمر بن عبد العزیز, بنی امیہ کا خلیفہ, آپ کو بتائیے 98 ہجرہ کے قریب مرا تھا, ان بنی امیہ کے خلفاء میں سے تھا جس نے بہرحال کچھ نیکیاں بھی کی ہیں, اور اس سے بڑھ کر اس کے لیے نیکی کیا کہ اس نے فدق کو اہل بیت تک واپس پہنچایا تھا. اس کے باوجود امام نے فرمایا تھا جب اس کا جنازہ اٹھ رہا تھا کہ لوگ تو اس کو دعائیں کر رہے ہیں لیکن آسمان والے لان کر رہے ہیں. ابھی بھی, کیونکہ اس نے اہل بیت کا حق پارشلی واپس کیا تھا, جبکہ حق صرف فدق کا باغ نہیں تھا, حق پوری خلافت تھی, پوری خلافت تھی, اس کو بھی پتا تھا, لیکن پارشلی واپس کر کے اپنے آپ کو سیٹسفائی کرنا چاہ رہا تھا. تو یہ عالم کہتا ہے کہ میں نے عمر بن عبد العزیز کو مرتے دیکھا ہے, جب وہ مرا تو اس کے پاس سے پتہ نہیں 18 دینار نکلے تھے اور اس کی 12 اولادیں تھیں. نمبر تھوڑا سا ڈفرینس ہو سکتا ہے, میری بہت اچھی میموری اس معاملے میں نہیں ہے, لیکن مثلا 12, 18, 20 اتنے دینار تھے, اور اولاد کتنی تھی؟ مثلا 10 سے اوپر اولاد تھی. ہر ایک کو کتنا ملا؟ ایک ایک دینار, ڈیڑھ ڈیڑھ دینار. کہنے کا یہ میں نے دیکھا ہے, کہنے کا میں نے مرنے سے پہلے اس کی اولادوں کو ہماری دانش میں ملینر بنتے دیکھا ہے. کہنے کا میں نے دیکھا ہے کہ یہ جب مرا تو اس نے اپنے بچوں کے لیے ایک ایک دو دو دینار چھوڑے تھے, لیکن جب یہ مر گیا اس کے بچوں کو خدا نے اتنا نوازا ہے کہ میں نے ان کو ملینر بنتے دیکھا ہے. اس کے بعد اس نے ایک اور بادشاہ کا نام لیا. کہنے لگا, جب وہ مرا تو میں نے اس کی ارث میں, انہیریٹنس میں ملینز آف دینار دیکھے, اور کہنے لگا میں نے اس کے بچوں کو بھیک مانگتے دیکھا ہے, بھیک مانگتے دیکھا ہے میں نے.
تو خلیفہ رونے لگا، کہنے کا ہاں جو ظاہر میں چیز ہوتی ہے اس کا کوئی اعتبار نہیں، ظاہر کا اعتبار نہیں۔ اب اس کی ایک اور مثال عرض کرتا ہوں، اللہ کے نبی کا ایک واقعہ ہے، بہت خوبصورت واقعہ، وہ ہمیں بہت زیادہ گائیڈ کر سکتا ہے۔ اور چونکہ ہماری آج کی محفل میں جوان کم اور بوڑھے زیادہ ہیں تو اس سے اور فائدہ ہوگا، درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر، صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہ کے رسول تشریف فرما تھے، ان کے پاس ایک آدمی آیا اور اس نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، فلانی آدمی مر گیا ہے اور وہ کافی دولت مند تھا، وہ جو مر گیا ہے اس نے پورا ایک گودام چھوڑا ہے گلے اور اناج کا، اس میں کہیں ویٹ ہے، کہیں پہ رائس ہے، کہیں پہ اس میں ڈیٹس ہیں، اس نے وہ سارا چھوڑا ہے اور آپ سے کہا ہے کہ آپ اس کو مستحقین میں تقسیم کر دیں۔ مرنے والا مر گیا ہے اور پورا ایک ویئر ہاؤس چھوڑ کر گیا ہے کہ آپ وہ سب انسانوں میں تقسیم کر دیں، تو لوگ اس کی تعریفیں کرنے لگے کہ بھائی کتنا اچھا آدمی تھا، اتنا سب کچھ چھوڑ کر گیا، اللہ کی راہ میں دے دیا، یہ بھی ہو سکتا تھا، وہ بھی ہو سکتا تھا۔ اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے جاؤ تقسیم کرو، تو وہ تقسیم کروا دیا۔ جب تقسیم ہو گیا، جب تقسیم ہو گیا تو اللہ کے رسول نے کسی سے کہا کہ جا کر اس ویئر ہاؤس میں جھاڑو لگاؤ، تاکہ اگر اس کی انہیریٹنس میں کوئی چیز بچ گئی ہے تو وہ بھی تقسیم کر دو، ایسا نہ ہو وہ ہمارے سر پہ آ جائے۔ تو کسی نے جا کر جھاڑو لگائی، جھاڑو لگائی تو اللہ کے نبی کے پاس آیا، کہنے کا اللہ کے نبی کچھ نہیں نکلا۔ اللہ کے نبی نے کہا کچھ نہیں تھا؟ کہنے کا نہیں، یہ ایک کھجور نکلی ہے، چھوٹی سی پتلی سی، ڈرائڈ بالکل۔ اللہ کے نبی نے ہاتھ میں لیا اور ایک جملہ کہا، بہت زبردست جملہ، ہاتھ میں لے کر کہا، اپنی زندگی میں یہ صدقہ کرتا تو اس ویئر ہاؤس سے زیادہ ثواب ملتا۔ اگر اپنی زندگی میں یہ کھجور صدقہ کرتا تو اس کو جو ثواب ملتا یہ پورے ویئر ہاؤس کو صدقہ کرنے سے زیادہ ملتا۔ کیوں؟ یہ جب زندگی میں کرتا نا تو اس کو شاید استعمال کر سکتا تھا، اب یہ خود مر گیا ہے نا تو اس کا جو اردو میں ایک محاورہ کہتے ہیں، ابھی تو ہمارے یہاں کارپیٹس ہوتے ہیں، فلورز ہوتے ہیں، وڈن، ماربلز، پہلے زمانے میں کچی مٹی ہوتی تھی، تو کچی مٹی پہ اگر تیل گر جاتا تھا، مثلا سرسوں کا تیل، ناریل کا تیل، تیل گر گیا تو اس کا کیا ہوگا؟ اب جذب ہو گیا، مٹی میں گیا۔ تو ایک آدمی کی شیشی گر گئی، اس کا شیشہ تھا، شیشے کی بوتل تھی جس میں تیل تھا، وہ گر گئی، ٹوٹ گئی، اب وہ تیل نیچے جانے لگا تو فوراً کہنے لگا حضرت عباس کی نظر کرتا ہوں۔ جو آدمی مرنے کے بعد صدقہ کرتا ہے نا وہ یہی کر رہا ہے، وہ یہی کرتا ہے، کیونکہ میں تو اب استعمال نہیں کر سکتا تو اب میں اللہ کی راہ میں دیتا ہوں، تو اب نہ بھی دیتا تو کیا کر لیتا۔ اچھا یہ کیا ہو رہا ہے ہم لوگوں کے ساتھ؟ یہ وہی ظاہر اور باطن کا مسئلہ ہے۔ ہم لوگ سمجھ رہے ہیں دین، اللہ کا دین بینک اکاؤنٹ کی طرح ہے، اتنا کریڈٹ اتنا ڈیبٹ، نہیں ایسا نہیں ہے۔ اللہ کا دین قربانی پہ بنا ہے، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم لوگ نیکی کو پا ہی نہیں سکتے جب تک اس میں سے نہ دو جو تمہیں عزیز ہے۔ مرنے کے بعد کیا عزیز ہے؟ وہ جو گودام پڑا ہے وہ میت کو کیا عزیز ہے؟ اب اس کے کیا کام آئے گا؟ تو کیا کرتا ہے، کیا کہتا ہے، جب میں مر رہا ہوں تو اب کیا کر دو، اللہ کی راہ میں صدقہ کرو۔ خدا کہتے ہیں نہیں، اس کا ثواب اتنا سا ملے گا، زندگی میں کرو۔ اور سارا گیم اسی کے اوپر چل رہا ہے، ہم لوگ دین کا ظاہر دیکھ رہے ہیں، خدا کچھ اور دینا چاہ رہا ہے۔ اب مثال کے طور پر ہم اور آپ، ہم جانتے ہیں، ہم لوگ صدقہ خیرات کرتے ہیں، صدقہ خیرات کرنے کے پیچھے نیت کیا ہوتی ہے؟ صدقہ خیرات کی امپورٹنس کم ہے، نیت کی امپورٹنس زیادہ ہے۔ صدقہ خیرات کی امپورٹنس سامنے سامنے میں دیکھو اتنی نہیں ہے، اصل مسئلہ ہے کس نیت سے کیا ہے، ایکسٹراز میں سے کیا ہے، جو میرا کور تھا اس میں سے کیا ہے،
جو سبسٹینشل تھا میرے لیے اس میں سے کیا ہے یا فالتو فالتو چیزوں میں سے کیا ہے؟ کیا کیا؟ یہ سب امپورٹنٹ ہے. اور کل جو میں عرض کر رہا تھا اس کا کنیکشن بھی یہیں پر آئے گا. جو لوگ امامت کے نام پر زندگی گزارتے ہیں وہ صرف ایکسٹراز نہیں دیتے, وہ اپنی لائف کے کور میں سے امامت کو دیتے ہیں, وہ اس کور میں سے دے رہے ہوتے ہیں, اور اس کور میں دینے کی وجہ سے وہ امامت کا قرب بھی لیتے ہیں. ایکسٹراز دے کے معاملہ حل نہیں ہوتا اس طرح سے. تو مثال کے طور پر یہ جو میں آپ کی خدمت میں ساری چیزیں آرائز پیش کی, ظاہر کا فرق, باطن کا فرق, سب سے پہلے مجھے سوچنا پڑے گا میں نے دین کے لیے اپنی لائف کی سبسٹینشلز کو رکھا ہے یا ایکسٹراز کو رکھا ہے. میں نے دین کے لیے کیا رکھا ہے؟ تو مثال کے طور پر مجھے ایک بات پتا ہے, میری زندگی میں بھی ایسے ہی ہے, میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں سب کو, وہ یہ کہ اگر پروگرام ویکینڈ پہ نہ ہو تو لوگ آدھے بھی نہیں ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ دین امپورٹنٹ نہیں ہے, ایکسٹرا ٹائم میں ہونا امپورٹنٹ ہے, ورنہ ہم نہیں کر پائیں گے. یہ ہم سب کی مشکل ہے, ہمیں مینج کیسے کرنا پڑے گا. ہمیں دیکھنا پڑے گا ہماری لائف کی ٹرو اسٹرینتھ کہاں پر ہے, وہ دین کے کام آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے. ورنہ اگر آپ تصور کریں, یہ میں اس کو سمیٹتے ہوئے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, جو پہلے دن میں نے آپ سے عرض کیا تھا, اگر سب کچھ صحیح ہوتا نا تو غیبت ختم ہو چکی ہوتی. سب کچھ صحیح ہوتا تو غیبت کیوں ہے؟ غیبت اس لیے ہے, جو مجھے سمجھ میں آتا ہے میرے جیسے انسان کو, کہ بھائی کہ میں اپنے آپ کو دیکھتا ہوں نا, کہ مثال کے طور پر میں تبلیغ کرنے کہاں جاؤں گا, جہاں چیلنج زیادہ ہوگا یا جہاں چیلنج کم ہوگا. تو مثال کے طور پر میں تبلیغ کرنے وہاں جاؤں گا جہاں چیلنج کم ہوگا, اور جہاں مجھ سے کوئی کہے کہ بھائی ایسی جگہ پہ جاؤ جہاں یہ بھی نہیں ہے, یہ بھی نہیں ہے, یہ بھی نہیں ہے, تو میں پہلی کوشش کیا کروں گا؟ کہوں گا وہاں چلا جاتا ہوں بھائی جہاں سب کچھ ہے, وہاں کیوں جاؤں؟ اگر ہم دین کے ساتھ اس طرح بیہیو کریں گے پھر دین کی ریالٹی تک نہیں پہنچیں گے, پھر دین کی سرفیس پہ رہیں گے. اس کا کور مشکل لوگوں کے لیے بنا ہوا ہے. اس خاطر میں سمے تمار دو تین نہیں ہیں, ایک ہی ہے. اس خاطر غیبت کو اب 1100 سال ہو گئے ہیں. اگر ہمیں صرف گیدرنگز کی ضرورت ہوتی تو گیدرنگز تو پہلے بھی کم نہیں رہتی تھیں, گیدرنگز پہلے بھی ہو جاتی تھیں. اصل مسئلہ یہاں پر ہے, ہمیں لائف کا کور دیکھنا پڑتا ہے, اور اب اس کور کو اور زیادہ سامنے لانے کے لیے کہ بھئی ہم اپنے زندگی میں سے قربان کریں, ہمیں پھر یہ دیکھنا پڑتا ہے بھئی اصلا خدا ثواب دیتا کس پر ہے. جیسے ابھی میں نے مثال میں کہا کہ اللہ کے رسول نے کہا بھائی خدا ثواب اس وقت دیتا ہے جب تم اپنی زندگی میں ضرورت میں سے نکال رہے ہوگے, ورنہ جب تمہیں کوئی ضرورت نہیں رہی تم مر گئے ہو اس کے بعد کہو اس میں سے دے دو, تو خود کی کوئی فائدہ نہیں ہوگا پھر, یا فائدہ بہت کم ہوگا. تو یہ بات ہو گئی. اب اس سے ہم کیا کریں؟ آپ ہمیشہ, میں اور آپ ہمیشہ دیکھیں ہماری دین کا کون سا پارٹ ایسا ہے جس کو ہم اگنور کر رہے ہیں. کیوں اگنور کر رہے ہیں؟ اپنی کمفرٹ کی وجہ سے, کیونکہ ٹربل نہیں لینا چاہتے, آسان آسان چلنا چاہتے ہیں. ہمیشہ اس کو دیکھیں. تو مثال کے طور پر ایک آدمی ہے جس کے لیے پیسہ دینا آسان ہے, وہ کہے میں پیسہ تو دے رہا ہوں. نہیں, پھر تم دین کی حقیقت پہ نہیں پہنچو گے, پھر تمہاری حقیقت کہیں اور رکھی ہوئی ہوگی. اب ایک آدمی, اس کے لیے بولنا آسان ہے, مثلا میں بول رہا ہوں, دیکھو بولنا آسان ہے میرے لیے چونکہ 30 سال سے بول رہا ہوں, اس لیے بولنے کا ایکسپرٹ بن گیا ہوں میں. اب میں کہوں میں دیندار آدمی ہوں, میں دین کے لیے قربانی دیتا ہوں, دیکھو میں ایک ایک گھنٹے بولتا ہوں. او بھائی تو کام ہی ہے یہ. مشکل کب آئے گی؟ مثلا مشکل اس وقت آئے گی جب مجھ سے کہو کہ کوئی دین کے نام پر جاؤ کسی ظالم کا گریبان پکڑو. خدا اپنے انبیاء کو ظالم کا گریبان پکڑنے کا چیلنج کیوں دیتا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام اتنی عبادتیں کرنے کے بعد کوہ طور پہ پہنچے, کوہ طور پر پہنچ گئے, نبوت مل گئی, اللہ نے معجزے دے دیا, اس کے بعد کیا حکا؟ اذهب الى فرعون انه طغى, جو فرعون کو پکڑو یہ بہت باغی ہے. بھائی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہتے بنی اسرائیل کے پاس مسجدیں نہیں, مسجدیں بناؤ. کہا نہیں, کوز کو جا کے پکڑو, روٹ کو جا کے پکڑو, روٹ یہ ظالم ہے, اسے پکڑو, کوز کو دیکھو. دین خدا سرفیس پہ کام نہیں کرتا ہے, دین خدا ڈیپتھ میں جا کے کام کرتا ہے.
اس کو پتا ہے لوگوں کے ذہن غلام رہیں گے نا ان کو نمازیں بھی آزاد نہیں کر سکیں گی. پھر ذہن کو آزاد کرواتا ہے. یہ جو سید الشہداء کا معرکہ ہے, سب سے بڑا معرکہ جو مجھے سید الشہداء کا سمجھ میں آتا ہے, البتہ ظاہر ہے کہ ہم پوری حقیقت تو نہیں سمجھ سکتے, جو سمجھ میں آتا ہے وہ یہ کہ سید الشہداء نے انسانوں کو آزاد ہونا سکھا دیا, غلامی سے نکال دیا. اب مثال کے طور پر میرے سامنے ایک ظالم ہے, اس کے پاس بڑی طاقت ہے, میں جانتا ہوں اگر میں اس کے سامنے کوئی بات بولوں گا یہ مجھے مارے گا, اور اگر میں امام کا ماننے والا ہوا تو میں کیا کہوں گا؟ امام نے بھی تو آواز اٹھائی تھی, کیا ہوا تھا پھر؟ مارا تھا نا, ٹھیک ہے مر لیں گے. اور اتنا سید الشہداء نے کارنامہ کیا, میں اس کے اوپر بہت زیادہ لمبے لمبے لیکچرز دے چکا ہوں پہلے اور مختلف جگہوں کے اوپر. وہ یہ کہ بھائی مثلا حضرت ابراہیم علیہ السلام جب آگ میں گرے تو جلے یا نہیں جلے؟ نہیں جلے, آگ بجھ گئی. بلکہ آگ بھی جلتی رہی, حضرت ابراہیم کو نقصان نہیں پہنچایا اس نے, لیکن حضرت ابراہیم نہیں جلے. جب حضرت اسماعیل کو قربان کرنے لگے تو حضرت اسماعیل ذبح ہوئے یا نہیں ہوئے؟ نہیں ہوئے. جب لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ چڑھانے لگے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سولی پر چڑھے یا نہیں چڑھے؟ نہیں چڑھے, ان کو خدا نے اٹھا لیا. تو میں دیکھتا تھا جب بھی اللہ کی حجت اور ظالموں کا مقابلہ ہوتا ہے خدا اپنی حجت کو بچا لیتا ہے. جب فرعون اور جادوگر آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں, فرعون کے جادوگروں نے اپنے سانپ اور رسیاں پھینکیں, جو کچھ بھی کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خدا نے بچا لیا. تو میں سوچتا تھا کہ ہر دفعہ خدا اپنی حجت کو بچاتا تھا, سید الشہداء کیوں شہید ہوئے؟ سید الشہداء کیوں شہید ہوئے؟ حضرت اسماعیل بچ گئے, علی اصغر ذبح ہو گئے. یا اللہ, اب سمجھ میں آتا ہے خدا نے حضرت ابراہیم سے کہا تھا, اے ابراہیم اس کے بدلے میں ہم بڑی قربانی دلوائیں. بڑی قربانی وہ نہیں ہے جس میں میں دین کا نام لوں اور بچ جاؤں, بڑی قربانی وہ ہے جس میں میں دین کا نام لوں اور مر جاؤں, وہ بڑی قربانی ہے. ہم لوگ ایک دوسرے کو کیا بولتے ہیں, دیکھو ہم اہل بیت کا نام لیتے ہیں نا, دیکھو ہمارے مال میں کتنی برکت آئی ہوئی ہے. اہل بیت کا نام لے کے مال میں برکت آئے یہ بڑی عزت کی بات ہے, یا اہل بیت کا نام لوں اور ان کے نام پہ جان دوں وہ بڑی عزت کی بات ہے؟ کیوں دھوکہ دیں اپنے آپ کو؟ اچھا اب ہم لوگوں نے ایک اور کام کیا ہوا ہے, ہم وہ لوگ ہیں جو اہل بیت کے نام پہ پیسہ دیں گے, اور جان کون دے گا؟ دوسرے دیں نا, جن کے پاس پیسہ نہیں ہے وہ جان دے دیں. تم نے چھوٹا کام لیا اپنے لیے, بڑا کام لیا, چھوٹا کام لیا, یہ ہم لوگوں کی مشکل ہے. اب میں مجھے ممکن ہے کوئی کہ مولانا کیا چاہ رہے ہو, سب چھڑیاں لے کے باہر آ جائیں گے. نہیں, یہ نہیں چاہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں جب دین کے نام پہ جان خطرے میں پڑتی ہے تو ہم پھر وہاں پر بھی رکیں, پھر وہاں پہ بھی رکیں, ادھر کیوں بھاگتے ہیں پھر؟ میں وہاں پہ بھی آؤ پھر. اگر واقعاً دین کے نام پہ عزت چاہیے تو جان بچانے میں یا جان دینے میں ہے؟ وہ جان دینے میں ہے. اگر ہمیں واقعاً دین پر یقین ہے, وہ اس میں تھوڑی ہے کہ جان بچا کے بھاگو پھر. ہاں مثلا کوئی کہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ اپنے آپ کو خودکشی میں ڈال دو, ہاں میں قبول کرتا ہوں خودکشی میں ڈالنا اچھا نہیں ہے, لیکن بعض جگہیں آتی ہیں جہاں پہ دین کے نام پر مقابلہ کرنا پڑتا ہے. دین کے نام پہ عزت چاہیے یا بے عزتی چاہیے؟ عزت چاہیے, سب کو عزت چاہیے. اچھا بعض جگہ پہ آتی ہیں جہاں دین کا نام لینے پر تھوڑی بے عزتی بھی اٹھانی پڑتی ہے, پھر کیا کریں گے؟ اب سادہ سی ایک بات ہے, کربلا کی سب سے بڑی قربانی, میں نے کل پرسوں مسائل میں عرض کیا تھا, مسائل میں کربلا کی سب سے بڑی قربانی جو مجھے سمجھ میں آئی ہے وہ بندے شہید ہونا نہیں ہے. اب میں تمہیں مسائل کے نہیں کہنا چاہتا, ابھی چند منٹس انگلش میں بولوں گا. سب سے بڑی قربانی بازاروں میں جانا تھا, سب سے بڑی قربانی یہ تھی کہ سید الشہداء کا کوئی ساتھ نہیں دے رہا تھا, امام پھر بھی حق کا پرچم لے کر کھڑے رہے, یہ بڑی قربانی تھی. اپنی عزت اپنے احترام کو خطرے میں ڈال دینا, یہ بڑی قربانی حق کی خاطر.
تو عزیزان محترم ہمارا جو فریم آف مائنڈ ہے وہ تھوڑا سا اس چیلنج کو بھی لے جس کو ہم نہیں لینا چاہتے، ورنہ یہ چھوٹے موٹے چیلنجز یہ بھی اچھا ہے، کم سے کم راستے پر تو ہیں۔ میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا مثلا کوئی مجلس میں آئیے راستے پہ نہیں ہے یہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، نہیں بہت فائدہ ہے، کل تو پھر یہ بھی نہیں ہوں گے تو کیا ہوگا، نہیں اس کا بھی فائدہ ہے، لیکن اس سے آگے دین لے جانا چاہتا ہے، دین اس سے آگے پہنچانا چاہتا ہے۔ دین کہاں پہنچانا چاہتا ہے؟ دین مردہ لوگوں کو کہتا ہے جو مر جاتے ہیں نا، اللہ تمہیں مغفرت کرے گا، لیکن شہدا کو کیا کہتا ہے؟ شہدا کا مقام ہے، فرماتا ہے ان کے بارے میں سوچنا بھی نہیں کہ یہ مر گئے، نہیں مرے نہیں ہیں، زندہ ہیں سب، مقام ہے۔ بڑے واقعات ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، تو ہمیشہ دین میں تھوڑا سا آگے بڑھنے کی کوشش کریں، اپنی جگہ سے تھوڑا سا اپنے آپ کو اپگریڈ کرنے کی کوشش کریں۔ اور یہ دین کے اندر صرف ریچولز نہیں ہے بلکہ دین کے اندر ٹرو اسپرٹ ہے۔ میں چند جملے انگلش میں اسی اسپرٹ والی بات کو لے کے آگے بڑھاتا ہوں۔ درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر، صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ۔ Yesterday we emphasized upon two practices, and both these practices were targeting a spiritual experience. Now what is this spiritual experience? We have pleasures and experiences which are connected directly with our body, material body. So if you have a very good dinner, it's a very good experience, pleasure. But what type of pleasure? It's a material one. It's a material one. So if you have a pleasure by having a very good dinner, and then being father, you have a pleasure watching your children growing, developing, getting success. What type of pleasure is this, the second one? It may not be material, but it is a spiritual experience. Now, we pray and we fast, we do namaz, Allahu Akbar, ruku, sajde, salam, tashahud, that's all. Is it with spiritual experience or without spiritual experience? Most of the times, our prayers are without spiritual experience. We don't have it. Now, there's a problem. There are type of feelings which you cannot convey in words. One has to experience. You cannot convey in words, because this is nothing to do with listening and saying. It is something else. So some type of foods or fruits which you cannot find in a region, if you want to explain them, what type of fruit is this? And for example, that person has not tasted it yet. So I really get in trouble when someone has not tasted Pakistani mango, and I wanted to tell them that what type of mango is this? They don't know it. The only way is for me is to bring a Pakistani mango, put it in his mouth and tell him, okay, taste it now. And then you will know that it is not apple. It is not grape. This is something else. Now, spirituality is in the same way. You have to taste this spirituality. And two type of practices which I yesterday emphasized, this, they were just to give a taste of spirituality beyond just physical gestures. You can have same taste of spirituality in your regular prayers 5 times a day and in your namaz shab too, but I fear that most of the time we do prayers without having this experience. So I, some sort of, to give an exceptional experience, I thought this might help a lot of people have a 2-minute sajda while talking to Allah subhanahu wa ta'ala. And the second one was how to recite tasbih. And I said, okay, just a bit slow and thinking about the meaning of tasbih, Allahu Akbar, Alhamdulillah, and Subhanallah, what are the meaning, and reciting it as your heart is saying these words. And I'm sure if any one of you here experienced it, I'm sure that some sort of experience would have been performed there. Now just going a bit ahead,
utilizing the same rule of spirituality in our life. I'm sharing and the rule, and it worked for me, and I hope if it worked for me, then it will work for a lot of people, inshallah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Because I've crossed 50, so after 40, normally in Pakistan at least, we look downward. We are going down after 40. Because, you know, life expectancy in Pakistan is not that high as you have here. So after 40, we start thinking about going down. And after 50, then you better start digging. It's too close. No, you can have a very good life even after 70 or 80 or 90. Inshallah, live a long life. Not for me. I want to die quick. With shahada, inshallah. So I was thinking how to be happy. How to be happy. Because I realized that if you are happy, you can live a very good life. And if you're not happy, then nothing can help. Nothing can help. And you have seen it very well in this Western society. And in Asians too, yes, of course. Those who have a lot of things, they die of overdose. Why? If you have a lot of things, why you're not enjoying your life? Why they have addictions? So for example, if I have a wonderful car, for example, a good home, and this and that, blah and blah, and then I prefer to sleep for a very long time. Why? Enjoy your life. And not only to sleep, but to sleep a very long time, and I do my dose more than what I had to do, and then die. It means obviously they are not getting pleasure from their life. Very obviously. So I thought about it, how to be happy in your life. Having something or not having something. It is one of the beautiful meanings in Islam. One of the very beautiful meanings in Islam, that one who is very happy normally has nothing to do with material things. So Hazrat Abu Zar was very happy while he had nothing in his hands. And Hazrat Salman Farsi was very satisfied and he had nothing in his hand. And Mawla Amirul Mumneen, Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil. The most blessed home on the earth was that of Amirul Mumineen and Sayyidai Tahira Salamullahi Alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa Ali Muhammad wa Ajil. Without having any material resources. Now, how to be happy? I'm not talking more about their life because very distinguished, of course, very high. I'm talking about myself. So, I thought I need a few things. Don't want to see myself begging. Not only for money, but for help also. For social status also. Don't want to see myself begging. Number one, I don't want to live alone. What's the meaning of living alone? You might be living, someone might be living between 50%, but he's still alone. Not having someone who loves you is actually loneliness. Live with 100% or 50% doesn't matter. Not having anyone who loves you, that is loneliness. So I thought, I don't want to see myself begging, number one. Number two, I don't want to see myself being alone. And third thing, a bonus point, I wanted to have some social respect. So these were three objectives of my life. Number one, having enough resources, financial and other, not to beg. Number two, don't die alone. Live a life having loving people around you.
those who love you, and more than that, those you love them. Sometimes it is difficult for this one, or sometimes become very difficult for the second one. And the third thing is having a social respect, a type of social respect, not arrogance, and not being proud of anything, but a type of social respect. So I thought, what to do? Yes, you have a lot of solutions, and one of the very common one is to earn a lot of money. And we know this is not the solution. We obviously know that. I hope there is no one who disagrees. We know that a lot of wealth sometimes never bring anything. Sometimes it looks that we have everything, but it never brings anything. So I thought, what is the solution? And then I came to a point in Islam that it is not in getting something, earning something, grabbing something, it is in giving something. So I realized a formula for everything. Three main objectives. And I realized a formula. There's a formula. Yes. Whatever you give, it comes back to you increased. Whatever you give. So if you are giving happiness, it will come back to you more happiness. If you are giving respect, you will get respect. And if you are giving attention and emotions, then you will get emotions and attachments. So there is a formula in Islam. And that formula asks you to start giving whatever you want to have. And that formula not only works for positives, it also works in negatives. So hatred will bring hatred. Ill intentions will bring ill intention. Na'udhu billah, if I planned against someone, be ready, a lot of people will plan against you. And if you are protecting someone just for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, then alhamdulillah, you have a lot of protection. In many, many sayings of Ahlul Bayt and Quranic ayat, you can see this meaning clearly. Imam says, when you give someone, you are not giving, you are creating many hands who will give you actually. By giving someone, you are creating hands. And these hands will help you. So in my experience, I got this point that if I want to have something, I better start giving it now. So if I want respect, I will give respect. If I don't want disrespect, I will never give disrespect. So sometime when I say that, a few might be jokingly, they say, if we don't have anything to give, what we should give? So I say, at least smile. You can give without having anything. Number two, can you give du'as? Of course. If you are alone, sitting somewhere, just ask for others. It is your dua. And be assured that a lot of people will pray for you if you are praying for them. It will never stop until you stop. So this is one of the spiritual things which I could understand from sayings of Ahlul Bayt and Quranic verses, tens of Quranic verses and tens of sayings of Ahlul Bayt, pointing it by time is finished now for English. So this was the third point which I wanted to point out. Number one, 2 points yesterday. First one was just to talk Allah subhanahu wa ta'ala for 2 minutes. Second one was how to recite tasbih bi bizahar salamullahi alayha. And the third one is always try to give something if you want to get something. And be very careful whatever you are giving others, because it will turn back to you.
it will turn back to you. Be sure, it will turn back to you. And one of the beautiful sayings of Amir Mumneen, every saying is beautiful, but this saying is very strange and very simple. He said, "Ad-dahru yawman," whole age is 2 days. One is for you, one is against you. If it is for you, don't be arrogant. And if it is against you, don't be disappointed. This is the essence of life. If it is with you, share it with others. It will increase. So if I want to have more religion, I have to share religion. Give deen. If I want to have satisfaction, tranquility and peace in my life, better give this. You will have this, inshallah. Sallu ala Muhammad wa Ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Ali Muhammad wa ajil farajum. Channel change. Urdu ka channel. Urdu ka channel mein isi baat ko aage badhate hain. Aapko zindagi achhi karni hai, sirf zahir ko achha nahi karo. Batin ko achha karo. Qaul maujood hai hamare paas. Imam ne farmaya, tumhe zindagi achhi chahiye, tum chahte ho log tumhare sath achhe rahe, tumhe chahiye tum khuda se achhe raho. Tum khuda se achhe raho. Tum chahte ho tumhara zahir achha rahe, tum apne batin ko achha banao. Acha batin ko achha kaise banao? Bahut practical baat karunga end pe le jate hue. Batin ko achha kaise banao? दूसरों के बारे में बुरा नहीं सोचो. एक वो एरोगेंस होती है जो मैं ऊपर लेकर आता हूं तो वो तो मैं बहुत ही पागल होता हूं, दूसरे लोग समझ जाते हैं मैं एरोगेंट हूं, फिर मेरी बेइज्जती होती है. एक वो एरोगेंस होती है जो मैं अंदर छुपा लेता हूं, सामने हम्बलनेस दिखाता हूं. ये एरोगेंस भी है और मुनाफिकत भी है. ये बहुत ही टिपिकल सख्त केस है. वो एक बंदा था, उन्होंने लिखा अपनी किताब के अंदर, कहने कि एक बंदा गया किसी पीर फकीर के पास, जो अकलमंद आदमी होते हैं. बस पीर फकीर जाली भी बहुत होते हैं, लेकिन एक आध कहीं अकलमंद भी होता है. तो उसके पास गया और उससे कहा कि वो बैठ गया वहाँ पे, बहुत सारे लोग आते थे अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए. तो वो गया उससे कहा कि मैं एरोगेंट हूँ, मेरी प्रॉब्लम सॉल्व करो. ये बहुत लकी आदमी होता है जिसको पता होता है उसकी बीमारी क्या है. बहुत लकी होता है, ज्यादातर लोग नहीं होते. ज्यादातर लोग क्या कहते हैं, मैं दुनिया का सबसे अच्छा आदमी हूं. अभी मैं सोचता था शायद दुनिया में ऐसे बेवकूफों की तादाद खत्म हो रही होगी, लेकिन अभी लोग मुझे बताते हैं नहीं, अभी बहुत लोग बाकी हैं ऐसे. कहते हैं. तो वो गया उसके पास, उससे कहा कि मैं एरोगेंट हूं, मेरी बीमारी खत्म करो. उसने कहा, अच्छा ये देखो जो लोग आ रहे हैं ना, ये सारे चप्पल उतार रहे हैं, जूते उतार रहे हैं. तुम जाओ, जो भी जूता उतारे उसके पांव से जूते निकालो और उसको एक तरीके से ऑर्गेनाइज करके रखो, और जैसे ही कोई यहां से बाहर निकले उसका जूता उठा के लाओ, उसके पांव के नीचे रखो, तो तुम्हारी एरोगेंस सही हो जाएगी. उसने कहा ठीक है. वो गया, उसने जूते उतारे, ये लिया, वो किया. तो एक और आदमी बैठा हुआ था, वो भी वहीं पे जाने लगा जूतों की तरफ. तो उसने पूछा, पीर ने पूछा, तुम कहां जा रहे हो? कहने लगा, उस्ताद मैं भी एरोगेंट हूं, तो मैं भी जाके जूते सही करूंगा. कहने लगा, नहीं, तुम एरोगेंट भी हो और मुनाफिक भी हो. तुम जूते सही करोगे ताकि लोग देखकर कहें कितना अच्छा आदमी है, तुम्हारा इलाज कुछ और करूंगा मैं. तो अब हमारे यहां सिंपल एरोगेंस नहीं रही है, हमारे यहां एरोगेंस है मुनाफिकत के साथ है. तो सामने सामने दिखाता है बहुत हम्बल है, बहुत अल्लाह वाला है, अंदर पूरा शैतान बैठा हुआ है. तो मैं इसके लिए एक जुमला उस्ताद से सीखा है, एक उस्ताद से मैंने जुमला सीखा. वो कहते थे, बोलता कुरान है, अंदर कारून है. कुरान बोलता है और अंदर क्या है? कारून. क्या मतलब? बोलता तो कुरान है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन रहमान रहीम, और अंदर क्या कहता है? माल ही सब कुछ है. तो बोलता कुरान है, अंदर कारून है. इससे जान छुड़ाओ कि अंदर क्या है. अंदर को देखो, अंदर क्या है. डिसीशंस किसके ऊपर ले रहे हैं, क्या अचीव करके खुश हो रहे हैं, किसकी बेस पे रिस्पेक्ट मिलती है.
ہماری سوسائٹیز میں ساری تقوی کی باتیں کرتے ہیں، سارے ایمان کی باتیں کرتے ہیں، امام حسین کی باتیں کرتے ہیں، جب کمیونٹی کے اندر ڈیسیشن لینے لگتے ہیں تو دیکھتے ہیں کس کے پاس طاقت زیادہ ہے، ادھر تمہارا تقوی کہاں جاتا ہے؟ پھر سارا فیبرک جو بنا ہوا ہے ہماری کمیونٹیز کا اور سوسائٹی کا، وہ پیسے کے اوپر بنا ہوا ہے۔ پھر بولتے ہیں ہمارے بچے کیا ہو گئے، بچے اور نہیں ہوں گے تو کیا ہوں گے؟ پھر یہ ریچولز ہمیں کیا بچائیں گے؟ ہمیں کیا ریچولز نہیں بچائیں گے، ہمیں میننگز بچاتے ہیں۔ اندر ہمبلنس دکھاؤ گے تو آئیں گی نا۔ اب ایک آدمی کے پاس کچھ ہے، وہ دوسرے کو گھاس ہی نہیں ڈالتا ہے، اہمیت ہی نہیں دیتا ہے، دیتا ہے تو سامنے سامنے تو دیتا ہے، اندر سے کہتا ہے باڑ میں جائے، اس کی کیا ضرورت ہے اس کی؟ تو بھائی جب یہ کرو گے تو تمہاری سوسائٹی میں میننگ لیس سوسائٹی بن جائے گی، یہ ہولو ڈرم بن جائیں گے سارے ہم لوگ، اندر کچھ نہیں ہوگا ہمارے، اور یہ اولاد ہماری یہ دین نہیں لے گی ہم سے، پھر اولاد بھاگ جائے گی ہمارے ہاتھ سے۔ ہمیں میننگ فل ہونا پڑے گا، اور میننگ فل ہونے کے لیے مشکل ساری یہ ہے کہ جس سے ہم لوگ اٹیچ ہوتے ہیں اس سے ہمیں نکلنا پڑتا ہے، وہ اپنے کمفرٹ زون سے کوئی باہر نہیں نکلنا چاہتا ہے، اس کی مشکل آتی ہے۔ پھر پروردگار کا شکر ہے ہم لوگ اہل بیت کے ماننے والے ہیں، الحمدللہ رب العالمین۔ ساری دنیا بھی اپنی ویلیوز کو چینج کرے، خدا نے ہمیں اہل بیت کا اسٹینڈرڈ دے دیا۔ یہ دیکھو ساری دنیا تمہاری ویلیوز کو خراب کر رہی ہو نا، اہل بیت کو دیکھو، ان سے سیکھو وہ کیسے تھے۔ وہ کیسے تھے؟ وہ ایسے تھے کہ بی بی فضا سے کہتی تھیں ایک دن میں کام کروں گی، ایک دن تم کام کر۔ ہو از فضا؟ ناٹ ہر سرونٹ، فضا ان کی سلیو تھیں، کنیز تھیں، سرونٹ نہیں تھیں۔ آج سرونٹ کچھ اور ہے، سلیو کچھ اور ہوتا ہے، اور وہ کس کو ریسپیکٹ کر رہی تھیں؟ سلیو کو۔ کہتی تھیں ایک دن تم آرام کرو، ایک دن میں کام کروں۔ ابھی ہم لوگوں کو یہ کہانیاں لگتی ہیں، ہمیں کہانیاں لگتی ہیں، کیونکہ ہم نے اپنی زندگی کے اندر جن ویلیوز کے اوپر پوری بلڈنگ کھڑی کی ہے، وہ ان کی ویلیوز نہیں ہیں، ان کا نام ہے، ویلیوز ان سے نہیں لی، ویلیوز اپنی بنائیں گے۔ اور یہ وہ ٹف کوسچن ہے جو ہمارے سامنے۔ امامت کی نصرت ورڈ سے نہیں ہوگی، امامت کی نصرت سبسٹنس سے ہو، میننگز سے۔ یہ ہم کو چینج کرنا پڑے گا۔ اور میں بار بار کہتا ہوں، مولا کا احسان ہے، انہوں نے ہمیں اپنا دین دیا ہے، خدا ان متعلق کرم، الحمدللہ بی بی کا نام موجود ہے ہمارے در۔ اور بیوی بی کے لیے صرف نام موجود نہیں ہے، جذبہ بھی موجود ہے۔ نام تو دیکھو، کرسچینٹی میں کرسمس موجود ہے، حضرت عیسیٰ کا جذبہ بھی موجود ہے، یہ کوشچن ہے یہاں پہ۔ خدا نہ کرے، نعوذ باللہ، اگر ہم نے کام صحیح نہیں کیا، ہمارے ساتھ یہ نہ ہو جائے، حسین ہو اور حسینیت نہ ہو۔ بی بی کا نام تو ہو اور سیدہ کی روح نہ ہو۔ بی بی کی روح کیا ہے؟ نمبر ایک، اللہ کی بندگی، نمبر دو، قناعت، نمبر تین، عزت و حیا، نمبر چار، لوگوں کی خدمت، نمبر پانچ، امامت کی حفاظت۔ یہ سیدہ کی روح ہے، ان کی روح اس طرح کی ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ مجھے، میں سمجھ رہا ہوں اس بات کو کہ ہم لوگوں کے اندر جو بہت اچھا ہے وہ یہ کہ ہم نے صرف نام دیواروں پہ نہیں لکھے ہوئے، اللہ کا کرم ہے، ہمارے دل میں ان کے لیے جذبے بھی ہیں۔ یہ مولا کا احسان ہے، صرف نام نہیں ہے، جذبہ ہے، جذبہ ہے۔ مجھے صرف ڈر کیا لگ رہا ہے، خراب نہ ہو جائے کہیں، اور کچھ چیزیں صحیح نہیں ہیں، ان چیزوں کو ہمیں صحیح کرنا پڑے گا۔ یہ جو جذبہ ہے، یہ ورڈ سے نکلے، ایسنس پر، ریالٹی پہ پہنچے، اسپرٹ کے اوپر پہنچے۔ اور الحمدللہ رب العالمین، جذبہ ہونے کی نشانی کیا ہے؟ 1400 سال کے بعد کوئی کسی پہ نہیں روتا، جشن میں کھڑے ہو جاتے ہیں، خوشی میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کرسمس منا لیں گے، خوشی کا وقت ہے نا،
لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے غم میں کون رو رہا ہے؟ نہیں، خوشی میں کھڑا ہونا آسان ہے. تو میں بولتا ہوں آؤ شب عاشور ہمارے پاس آؤ، اور دیکھو جب ہمارا کوئی بندہ امام حسین کے مصائب میں روتا ہے، اوپر سے روتا ہے یا دل سے روتا ہے؟ جب ہمارا کوئی روتا ہے پھر دل سے روتا ہے. کیوں روتا ہے؟ چونکہ ہمارا ان سے ایک تعلق بنا ہوا ہے، الحمدللہ. اور میں نے اتنی دفعہ اس چیز کو آزمایا ہے کہ بھائی میں کہیں پر گیا، مجھے مصائب پڑھنے تھے، میں نے مصائب نہیں پڑھے، میں نے صرف اتنا کہا یتیم بچی پہ میرا سلام. وہ خود سمجھ جاتے تھے، کچھ نہیں کہتے، بولو پیاسے تنہا پر ہمارا سلام. لوگ خود ہی سمجھتے ہیں. اب اتنی شباہت ہے، دو تین دن سے میں یہ مصائب میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، اتنی شباہت ہے سیدہ طاہرہ میں اور حسین کی یتیمہ میں. عجیب شباہت ہے. دیکھو دونوں جملوں کو دیکھنا. اگر میں آپ سے کہوں اس یتیمہ کو سلام جس کو تماشا لگا، سیدہ بھی یتیمہ ہے جس کو تماشا لگا ہے، اس یتیمہ کو سلام جس کا لاشا جنازہ رات کی تاریکی میں اٹھا ہے. اس مظلومہ کو سلام جس کے جنازے میں کوئی نہیں تھا. اس مظلومہ کو سلام جو روتی تھی تو گڑ گڑ کر آ کے روتی تھی، کھل کے رو نہیں سکتی تھی. بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کے مصائب عجیب مصائب ہیں، اور بی بی کے کچھ مصائب وہ ہیں جو ان کی زندگی میں پیش آئے، بہت سارے مصائب وہ ہیں جو ان کی دنیا کی زندگی کے بعد پیش آنے والے مصائب ہیں. ایسا ہمارے پاس روایت موجود ہے، اہل سنت کے پاس بھی موجود ہے، شیعہ کے پاس بھی موجود ہے. فرمایا امیر المومنین نے کہ جب فاطمہ کے کفن کو تیار کر لیا تو اسما بنت امیس سے کہا کہ اے اسما، حسن و حسین کو بلاؤ، اپنی ماں سے الوداع کر لیں. امام حسین تشریف لائے، اپنی ماں کو دیکھا اور کہا میں ماں کو الوداع نہیں کروں گا، میری ماں مجھ سے الوداع کرے گی. روایت کہتی ہے اسماء بنت امیس نے کہا کہ فرزند رسول، آپ کی ماں دنیا سے جا چکی ہیں. گویا شاید امام حسین نے کہا اسماء یہ میری ماں ہے، میری ماں ہے. اہل سنت کے منابع میں بھی ہے، ہمارے پاس بھی ہے. امیر المومنین فرماتے ہیں خدا کی قسم فاطمہ کے کفن کے بند ٹوٹ گئے، فاطمہ کا ہاتھ برآمد ہوا، حسین کو اپنے وجود سے لگایا اور ایک ندائے غیبی آئی، اے علی بچے کو ماں سے علیحدہ کر دو. ایسا یہ ایک الوداع ہے جو امام حسین نے اپنی ماں سے کیا ہے. ایک اور الوداع بھی ہے جب فاطمہ حسین کے پاس آئی ہے. اس الوداع میں بچہ ماں کے پاس آیا، اس الوداع میں ماں حسین کے پاس آئی ہے. جب سید الشہداء گودال قتلگاہ میں اور وہ لعیر امام کی گردن پر اپنا خنجر چلانے والا ہے اور سیدہ طاہرہ کبھی حسین کو دیکھ رہی ہے، کبھی زینب کبرا کو دیکھتی ہے. على لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. پروردگار جنہوں نے سیدہ طاہرہ پہ ظلم کیا انہیں بدترین عذاب میں مبتلا فرما. اے پاک پروردگار نسل سیدہ طاہرہ بالاخص ان کے فرزند کو کامیابی و نصرت سرفرازی نصیب فرما، ان کے ظہور کا دن دیکھنا نصیب فرما، ان کی نصرت کی راہ میں شہادت نصیب فرما. ماتم حسین.